अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, लेक्चर नंबर 62 में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आप लोगों ने अपना होमवर्क वक्त पर मुकम्मल किया होगा। आज हम बूझो तो जाने यानी पहेलियाँ जो हैं उसकी पढ़ाई और वजाहत और उसके साथ ही उसका मश्की काम यानी तहरीरी काम भी करेंगे। तो अपनी किताबें सफ़ा नंबर 116 पर खोल लें। बूझो तो जाने। बूझो यानी समझना, बूझना समझना, हल करना। तो जाने तो मालूम करें या हम आपको तस्लीम कर लें, मान लें। बूझो तो जाने, यहाँ पर पहेलियाँ जो हैं उसको बूझने की बात हो रही है। पहेलियाँ पहेली की जमा है। पहेलियाँ पहेली की जमा। पहेली किसे कहते हैं? पहेली उस जुमले या कलाम को कहते हैं जिसमें मायने को अल्फाज की ओट में छुपाया जाता है कि दूसरा इसे बआसानी ना समझ पाए। ठीक है, पहेली जो है वो उस जुमले या कलाम को कहते हैं जिसमें मायने को अल्फाज की ओट में छुपाया जाता है कि दूसरा इसे बआसानी ना समझ पाए। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि पहेली बूझना जो है वो एक तरह से गौर व फिक्र का काम है। इसके लिए ज़हानत की भी ज़रूरत होती है, लेकिन सबसे ज़रूरी बात जो है वो पहेली की ज़ुबान को समझने की है कि अगर आप पहेली की ज़ुबान जो है उसको समझ जाते हैं, आपको उसकी ज़ुबान समझ में आ जाती है, तो उसका मफ़हूम जो है वो आपको काफ़ी हद तक वाज़ेह हो जाता है। और फिर हर पहेली में कुछ ऐसे अल्फाज या इशारे जो हैं वो मौजूद होते हैं जो आपको पहेली के जवाब की तरफ रहनुमाई फराहम करते हैं। पहेलियाँ इंसान में तजस्सुस को बेदार करती हैं, वो जानने की कोशिश करता है और यही वजह है कि इससे सोचने के अमल के लिए जो है वो मश्क फराहम होती है। उलझे हुए मसाइल और मामलात का हल तलाश करने का हौसला और तरबियत जो है वो इस पहेली के ज़रिए हमें हासिल होती है। अब पहेली के ज़रिए हम एक ही चीज़ को मुख्तलिफ ज़ावियों से देखते हैं और एक ही बात के मुख्तलिफ और कई मानी जो है उसको ज़ेर गौर लाने की कोशिश करते हैं। इससे इंसान में खुद एतमादी भी पैदा होती है। पहेलियाँ नज़म की सूरत में भी होती हैं और नसर में भी। नसर और नज़म का मैंने आपको फ़र्क समझाया था, तो यहाँ पर यही बात हो रही है कि पहेलियाँ नज़म और नसर दोनों में होती हैं, लेकिन नज़म यानी अशार में कई गई पहेलियाँ जो हैं वो ज़्यादा पसंद की जाती हैं क्योंकि इन्हें याद करना ज़्यादा आसान होता है और इससे जहन के समझने की सलाहियत जो है वो ज़्यादा तेज़ होती है, ज़्यादा बेहतर होती है। ऐसी पहेलियों की जब नसर बनाई जाती है, अशार वाली पहेलियों की जब हम नसर बनाते हैं तो उसको समझना और हल करना ज़्यादा बेहतर और आसान हो जाता है। इसमें हम पहेलियों के बारे में बूझेंगे, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर नए अल्फाज हैं। इन नए अल्फाज को आप देख लें। पहला लफ्ज़ है हीला। हीला यानी बहाना। हीला बहाना। वसीला ज़रिया। वसीला ज़रिया। ख्वाहिश आरज़ू। ख्वाहिश आरज़ू। भांति अच्छा लगना। भांति अच्छा लगना। मोहताज हाजतमंद। मोहताज हाजतमंद। अनोखा निराला। अनोखा निराला। पहेली नंबर 1 देखें। पहेली नंबर 1 है जन्नत में जाने का हीला। जन्नत में जाने का हीला। हीला यानी बहाना। ये जन्नत में जाने का एक बहाना है। दुनिया में वो एक वसीला और दुनिया में भी वो एक ज़रिया है हमारा। जिसको जन्नत की ख्वाहिश हो, जिसको जन्नत
जन्नत यानी बहिश्त, इसका मुतरादिफ है, मुतदाद इसका क्या है, दोज़ख। जन्नत दोज़ख ये मुतदाद है, बहिश्त जो है ये मुतरादिफ है। जिसको जन्नत की ख्वाहिश हो, ख्वाहिश आरज़ू, मत भूले उसके कदमों को, मत भूले ना भूले उसके कदमों को, या कदमों, कदम की जमा। अब आपने जब इसको पढ़ लिया तो आपके जहन में अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आ रही होगी, जन्नत में जाने का हीला है वो, दुनिया में भी एक वसीला है, ज़रिया है वो। जिसको जन्नत की ख्वाहिश है वो इसके कदमों को कभी भी ना भूले। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जन्नत माँ के कदमों तले है, जन्नत माँ के कदमों तले है। तो यहाँ पे उसी हदीस को जो है वो बयान किया गया है। तो यहाँ पर जो कदमों तले है तो किसके कदमों तले है, माँ के। पहेली नंबर 2 देखें। खेतों में से आती है, सबके दिल को भाती है, उसके पेट पर एक लकीर, है मोहताज अमीर फकीर। देखिए ये नज़म की सूरत, मशार की सूरत में कही गई है। खेतों, खेत की जमा, खेतों, खेत की जमा यानी खेतों से ये आती है हमारे पास। सबके दिल को भाती है, सबके यानी हर एक के दिल को भाती है, हर एक के दिल को ये अच्छी लगती है, हर एक इसको पसंद करता है, हर एक को ये अच्छी लगती है। उसके पेट पर एक लकीर, लकीर यानी सतर, लाइन, उसके पेट पर एक लाइन है, लकीर है मोहताज अमीर फ़कीर, मोहताज हाजतमंद, अमीर यानी मालदार भी, और फ़कीर यानी नादार, चाहे वो अमीर है चाहे वो फ़कीर है, सभी इसके हाजतमंद हैं। तो इसका जवाब क्या होगा, चले मैं आपको बताती हूँ। देखें ये गंदम है, ये खेतों से, जो पहेली में बताया गया है कि खेतों से आती है और हर एक इसका ज़रूरतमंद है, हाजतमंद है, हर एक को इसकी ज़रूरत है। तो इससे रोटी बनती है, इसको पीसा जाता है और फिर इससे रोटी बनती है। ठीक है, तो ये गंदम है। पहेली नंबर 3 देखें। जिसने इसको हाथ में पकड़ा, जिसने इसको हाथ में पकड़ा, डोरी या रस्सी से जकड़ा, डोरी या रस्सी से जकड़ा, लेकिन जब मैदान में छोड़ा, वो चकराया घूमा दौड़ा, लेकिन जब मैदान में छोड़ा, वो चकराया घूमा दौड़ा। अब इसमें एक खेल है, ठीक है, पंजाब का कदीम रवायती खेल है, उसकी तरफ इशारा किया गया है। क्या आप बता सकते हैं क्या है इसमें? देखें, पहले मायने भी इसके देखें ज़रा। जिसने इसको हाथ में पकड़ा, यानी जिसने भी इसको हाथ में पकड़ा, डोरी, डोरी रस्सी को ही कहते हैं, मोटा धागा होता है, मोटा सा धागा होता है, रस्सी के मानी में आप इसको ले सकते हैं। देखें, डोरी या रस्सी, ठीक है, से जकड़ा, जकड़ा कसकर बांधा, जकड़ा, जकड़ना यानी कसकर बांधना, जकड़ा यानी उसने डोरी या रस्सी से उसको कस के बांध दिया। लेकिन जब मैदान में छोड़ा, लेकिन जब उसको फिर मैदान में छोड़ा गया तो क्या हुआ, वो चकराया घूमा दौड़ा, वो घूमा, चकराया, ठीक है, चकराया यानी घूमा, एक ही मीनिंग है, और दौड़ा यानी भागा। तो आप देखें इसका जवाब क्या हो सकता है, सोचें, शाबाश, फिर मैं आपको बताती हूँ। ये देखें, ये लट्टू है, इसके साथ आपको डोरी नज़र आ रही है, ये इसके इर्द गिर्द लपेटी जाती है। ये देखें, दोबारा देख लें, ये लट्टू है और ये डोरी है, और ये इसके अतराफ़ में इर्द गिर्द जो है इसको डोरी को लपेटा जाता है। ये देखें,
اس طرح لٹو کے ارد گرد ڈوری لپیٹنے کے بعد اس کو ایک خاص طریقے سے زمین پر مارا جاتا ہے یا اس طرح زمین پر اس کو پھینکا جاتا ہے کہ رسی جو ہے یہ کھل جاتی ہے اور لٹو جو ہے وہ گول گول گھومتا ہے۔ پہیلی ہے، کیسا انوکھا مال ہے، ہڈی کے اوپر بال ہے، بال کے اوپر مال ہے، مال کے اوپر کھال ہے۔ کیسا انوکھا مال ہے، ہڈی کے اوپر بال ہے، بال کے اوپر مال ہے، مال کے اوپر کھال ہے۔ ایک تو یہاں پہ دیکھیں ایک جیسے الفاظ جو ہیں قافیہ، مال، بال، کھال، ٹھیک ہے، یہ بھی آ رہے ہیں، ایک جیسے الفاظ بھی آ رہے ہیں۔ تو انوکھا، عجیب و غریب، نرالا، وہ کہہ رہے ہیں کیسا انوکھا مال ہے، عجیب و غریب نرالا مال ہے، ہڈی کے اوپر بال ہے، یعنی ہڈی کے اوپر جو ہے وہ اس کے بال ہیں، بال کے اوپر مال ہے، بال کے اوپر مال ہے۔ یہاں مال سے مراد جو ہے وہ گودا یا جو مواد ہے، لیکن جو یہاں پہ بتایا گیا ہے اس کے مطابق گودا جو ہے اس کو مال کا نام دیا گیا ہے، مواد کو۔ مال کے اوپر کھال ہے، پھر کیا ہے، پہلے سب سے پہلے کیا ہے، ہڈی ہے، ہڈی کے اوپر بال ہے، بال کے اوپر مال یعنی گودا ہے، اور اس کے اوپر پھر کھال ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس کا چھلکا بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اور ویسے کھال کے معنی چمڑی کے بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، بیرونی پرت جو اوپر جو ایک پرت سی بنی ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے کھال، ٹھیک ہے، جو ہماری سکن ہے وہ بھی کھال ہے نا۔ تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ چلے میں آپ کو اشارہ دے دیتی ہوں، اس میں بھی دیا ہوا ہے ہڈی ہے، ٹھیک ہے، پھر انوکھا مال، اور میں نے یہاں پہ کھال کا میننگ بتا دیا آپ کو، چھلکا، یہ پھل کا نام ہے۔ چلے ایک اور ہنٹ بتا دیتی ہوں، اسے پھلوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ شاباش، سمجھ آ گئی آپ کو؟ اس پہیلی میں آم کا ذکر کیا گیا ہے۔ دیکھیں آم کے اندر ہڈی ہوتی ہے، ہڈی کے اوپر آپ دیکھیں وہ ریشے سے ہوتے ہیں جس کو انہوں نے بال کہا ہے، اور پھر اس کے اوپر یہ جو مواد ہوتا ہے یہ ہوتا ہے، اور اس کے اوپر جو چھلکا ہے اس کو کھال کہا گیا ہے۔ تو اس پہیلی کا جواب کیا ہے؟ آم۔ یہاں پر آ کر ہماری پڑھائی اور اس کی وضاحت جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں تحریری کام کی طرف، تو اپنی کاپیاں نکال لیں اور تحریری کام کے لیے تیار ہو جائیں۔ پہلے تحریری کام کے لیے ہم اس طرح سے پیج ریڈی کریں گے، پھر لکھیں گے بوجھو تو جانیں پہیلیاں، اس کے ہم الفاظ معنی کریں گے جو کہ 6 ہیں، اور جو مشقی سوالات دیے گئے ہیں ہم وہ کریں گے۔ اس کے بعد فنیشنگ لائن ہے۔ مشقی خاکہ مکمل کرنے کے بعد اب ہم الفاظ معنی کی طرف آتے ہیں۔ الفاظ معنی کے لیے بھی ہم اس طرح کالم ریڈی کریں گے، اردو میں گنتی کریں گے، الفاظ معنی کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ پہلا لفظ ہے ہیلا، بہانہ، ہیلا، بہانہ، خواہش، آرزو، خواہش، آرزو، محتاج، حاجت مند، محتاج، حاجت مند، وسیلہ، ذریعہ، وسیلہ، ذریعہ، بھاتی، اچھا لگنا، بھاتی، اچھا لگنا، انوکھا، سب سے الگ، نرالا، عجیب و غریب۔ آخری ہے نمبر 6، انوکھا، سب سے الگ، نرالا، عجیب و غریب۔ یہاں پر آ کے ہمارے الفاظ معنی مکمل ہوتے ہیں۔ اب ہم مشقی سوالات کی طرف جائیں گے۔ مشقی سوالات میں سب سے پہلے ہم مشقی سوالات کی ہیڈنگ ڈالیں گے، اس کے بعد سوال نمبر 1 کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، پہلی پہیلی میں کس کے قدموں کی طرف اشارہ ہے؟
پہلی پہیلی میں کس کے قدموں کی طرف اشارہ ہے؟ جواب، پہلی پہیلی میں ماں کے قدموں کی طرف اشارہ ہے۔ پہلی پہیلی میں ماں کے قدموں کی طرف اشارہ ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جنت ماں کے قدموں تلے ہے، تو اسی حدیث کو انہوں نے پہیلی میں بیان کیا ہے۔ فنیشنگ لائن لگائیں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے، دوسری پہیلی میں کھیتوں سے کیا چیز آتی ہے اور سب اس کے کیوں محتاج ہیں؟ دوسری پہیلی میں کھیتوں سے کیا چیز آتی ہے، سب اس کے کیوں محتاج ہیں؟ اس کا جواب کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ اس کا جواب ہے، دوسری پہیلی میں کھیتوں سے گندم آتی ہے۔ دوسری پہیلی میں کھیتوں سے گندم آتی ہے، جس سے روٹی بنتی ہے، جس سے روٹی بنتی ہے، جو ہر امیر و غریب کی ضرورت ہے، جو ہر امیر و غریب کی ضرورت ہے، اس لیے سب اس کے محتاج ہیں، اس لیے سب اس کے محتاج ہیں۔ یہاں پر آ کے پھر ہم جواب مکمل ہوتا ہے، فنیشنگ لائن لگائیں گے۔ سوال نمبر 3 کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ سوال نمبر 3 ہے، تیسری پہیلی میں کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ تیسری پہیلی میں کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ اس کا جواب ہے، تیسری پہیلی میں لٹو کی طرف اشارہ ہے۔ تیسری پہیلی میں لٹو کی طرف اشارہ ہے۔ فنیشنگ لائن لگائیں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 4، چوتھی پہیلی میں انوکھے مال کی تلاش کریں اور لکھیں۔ چوتھی پہیلی میں انوکھے مال کی تلاش کریں اور لکھیں۔ اس کا جواب دیکھیں۔ سب سے پہلے جواب کی ہیڈنگ ڈالیں گے، اس کے بعد لکھیں گے، چوتھی پہیلی میں انوکھے مال سے مراد آم ہے۔ چوتھی پہیلی میں انوکھے مال سے مراد آم ہے، جسے پھلوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے، جسے پھلوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو 2 پہیلیاں جو ہے وہ سنا رہی ہوں اور کہ دکھا رہی ہوں، اب آپ اس کے جو ہے وہ جواب مجھے بتائیں۔ پہلی پہیلی ہے، ڈبکی کھا کر نکلی ہے۔ ڈبکی کھا کر نکلی ہے یعنی پوری طرح اندر جو ہے وہ تیر کر نکلی ہے۔ دیکھ کے نیت جائے پھسل، دیکھ کے نیت جائے پھسل یعنی اس کو دیکھ کر نیت خراب ہو جاتی ہے۔ دیکھنے میں تو نہ پھول نہ پھل، دیکھنے میں تو نہ پھول نہ پھل یعنی اس کو دیکھا جائے تو وہ نہ تو پھول ہے اور نہ ہی پھل ہے۔ کہنے کو ایک پھول ایک پھل، اور جب کہا جاتا ہے اس کا نام نہیں جاتا ہے تو وہ ایک پھول اور ایک پھل کا نام ہے۔ آپ بتا سکتے ہیں؟ چلے میں آپ کو اشارہ دے دیتی ہوں کہ یہ مٹھائی جو ہے، جس طرح برفی ہوتی ہے، لڈو ہوتا ہے، چمچم ہے، تو اس طرح کیا ہو سکتا ہے یہ؟ جی، یہ ہے گلاب جامن۔ گلاب جامن، ٹھیک ہے۔ اب پہیلی نمبر 2 دیکھیں۔ پہیلی نمبر 2 ہے، سیکھنے والا بولتا جائے، سیکھنے والا بولتا جائے، سکھانے والا چپ، سیکھنے والا بولتا جائے، سکھانے والا چپ، اس سے میرا دھیان لڑا ہے شور نہ کرنا چپ، اس سے میرا دھیان لڑا ہے شور نہ کرنا چپ۔ اب یہاں پر دیکھیں، سیکھنے والا جو ہے، جو سیکھ رہا ہوتا ہے وہ مستقل بولتا جا رہا ہوتا ہے، اور جو سکھا رہا ہوتا ہے وہ چپ بیٹھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے میرا دھیان لڑا ہے یعنی میں اس میں پوری طرح متوجہ ہوں۔ شور نہ کرنا چپ، شور نہ کرنا چپ یعنی خاموش ہونے کا اشارہ کیا جائے کہ چپ ہو جاؤ، شور نہ کرو، پھر میرا اس سے دھیان بٹ جائے گا، میرا دھیان اس سے ہٹ جائے گا۔
تو کیا ہو سکتا ہے یہ ہے کتاب. ٹھیک ہے. یہ تو 2 پہیلیاں میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دی. ٹھیک ہے. اب آپ کو میں گھر کا کام دے رہی ہوں، کیونکہ اس میں املا نہیں ہے تو میں آپ کو جو گھر کا کام دے رہی ہوں اس کو آپ کر لیں. اب اپنا گھر کا کام بھی نوٹ کر لیں. کا کام ہے کوئی ایک پہیلی یاد کریں اور ساتھیوں کو سنائیں. آپ چاہیں تو انہی پہیلیوں میں سے کوئی ایک پہیلی یاد کر کے اپنے ساتھیوں کو سنا سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر ہے کہ اس کے علاوہ کوئی اور پہیلی جو ہے وہ آپ دیکھیں، اس کو یاد کریں اور اپنے ساتھیوں کو سنائیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم نیا سبق کریں گے. اپنا ہوم ورک مکمل کر لیجیے گا. ہمیشہ سچ بولیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.